جا رہا ہے۔ میں گزارش کر رہا ہوں عالی جناب عزت مآب مولانا سید آرزو عابدی صاحب سے کہ وہ تشریف لے آئیں اور تقریر کا آغاز کریں۔ ایک صلوات سے خیر مقدم فرما دیں آپ حضرات۔ کسی سے پڑھیے۔ نعرہ ابو طالب علیہ السلام پہ باوجود بلند سلوات۔ اللہم صلی علی محمد وآل محمد۔ فاتحہ۔ لا حول ولا قوة الا باللہ العلی العظیم۔ اعوذ باللہ من الشیطان اللعین الرجیم۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ الحمد للہ الذی ہدانا لہذا وما كنا لنہتدی لولا ان ہدانا اللہ۔ لقد جاءت رسل ربنا بالحق والصلاة والسلام أبي القاسم محمد وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين المعصومين المظلومين ولعنة الله على أعدائهم أجمعين۔ قال الله تبارك وتعالى وقوله الحق۔ بسم الله الرحمن الرحيم۔ قل لا أسألكم عليه أجرا إلا المودة في القربى۔ صلوات اللہ۔ ماتم داران مظلوم کربلا، سوگواران سید الشہداء، کافی وقت سے آپ اس جلوس عزا میں شامل ہیں اور مودت کا حق ادا کر رہے ہیں۔ یہ مودت نہیں تو اور کیا ہے؟ اس خراب موسم میں بھی ہم اپنے گھروں کو چھوڑ کر جلوس ہائے عزا میں شریک ہیں۔ انجمن ہائے ماتمی اپنے گھروں کو چھوڑ کر جلوس ہائے عزا میں شامل ہے۔ اس سے بڑی اور مودت کیا ہو سکتی ہے؟ اس لیے کہ اللہ نے اپنے حبیب سے کہلایا کہ ہمیں کچھ بھی نہیں چاہیے سوائے اس کے کہ ہمارے قرابت داروں سے مودت اختیار کرو۔ آپ یہ بارہا سنتے رہتے ہیں، بس مختصر جملوں کو سمیٹ کر اصل مسائل کی طرف آنا چاہوں گا۔ 15 سے 20 منٹ کے اندر انشاءاللہ اپنی تقریر کو ختم کرنا ہے کہ اللہ نے خود رسول سے کہلایا ہے میرے حبیب ان سے کہہ دو ہمیں کچھ نہیں چاہیے، اگر تم دینا ہی چاہتے ہو تو اہل بیت سے مودت اختیار کرو۔ یہ اردو کی مجبوری ہے، زبان کی مودت کا ترجمہ محبت سے کیا جاتا ہے۔ محبت تو عام شے ہے، محبت انسان اولاد سے بھی کرتا ہے، محبت جانوروں سے بھی کی جاتی ہے، محبت پرندوں سے بھی کی جاتی ہے، محبت دولت سے بھی کی جاتی ہے، محبت مکان سے بھی کی جاتی ہے، محبت زمین و جائیداد سے بھی کی جاتی ہے، محبت اہل خاندان سے کی جاتی ہے۔ تو جب وہی محبت اہل بیت کے لیے استعمال ہو تو وہ محبت نہ رہی۔ اس لیے کہ اللہ نے محبت کا لفظ نہیں رکھا، مودت کا تذکرہ کیا ہے کہ مودت اسے کہتے ہیں کہ ہماری عام زبان میں محبت سے بڑا عشق مانا جاتا ہے، مگر عشق کے مراحل کو جو پار کر لے وہ مودت کہلاتا ہے۔ محبت میں انسان
जिसे चाहता है, चाहने वाले के लिए कुर्बानी मांगता है, मवद्दत में कुर्बानी दी जाती है। मोहब्बत में पैसे जो है लोगों से इस्तेमाल करने के लिए मांगे जाते हैं, मगर मवद्दत में इंसान दौलत कुर्बान करता है। आप देख लें, जैसे ही फलक पर चांद नमूदार होता है, हम दौलत को इस तरीके से लुटाते हैं, ऐसा लगता है कि दौलत हमारी नहीं है। हम अपनी जानें कुर्बान करने के लिए हर गांव पर खड़े हैं, मौला की अज़ादारी पर, मौला के नाम पर, मौला के जुलूस में हर लम्हा खड़े हैं ये सोचकर कि हमें मवद्दत अहले बैत अता करना है, और हम उस मवद्दत को अंजाम दे रहे हैं। सलवात पढ़े मोहम्मद व आले मोहम्मद पर। ये मवद्दत नहीं तो क्या है? या लब्बैक या हुसैन, दोनों हाथों को बुलंद करके कहें, लब्बैक या हुसैन, लब्बैक या गाजी, लब्बैक या गाजी, लब्बैक या ज़हरा, लब्बैक या ज़हरा, लब्बैक या मासूम, या मौला सलामत रखे जवानों को। अब ज़्यादा वक्त आपका नहीं लेना है, और मुझे इस बात का भी एहसास है कि कुछ हमारे बुजुर्गों के अलावा जवान भी हैं जो खाक पर ज़्यादा देर तक नहीं बैठ सकते हैं, इसका भी मुझे ज़्यादा ख्याल रखना है। मगर इस मौके पर रुक कर एक जुमला कहूँगा। अभी चंद कदम ही जुलूस चलकर यहाँ तक आया है, बज़ाते खुद मैं भी थक गया था, सोच ये रहा था कि कोई जगह मिल जाए मैं बैठ जाऊँ, ताकत नहीं है पैरों में कि खड़ा हो सकूँ। अल्लाह अकबर, रिवायतों में मिलता है कि जब भी जुलूस उठता है, जुलूस के हमरा एक दुखियारी माँ अपनी टूटी हुई पसलियों को थामे हुए जुलूस के हमरा चलती है, कभी इस अज़ादार के सामने, कभी उस अज़ादार के सामने अपने रुमाल को फैला कर कहती है, ए मेरे लाल के मातमदारो। अल्लाह अभी हमने मसाइब नहीं पढ़े हैं, आवाज़ गिरिया बुलंद हो चुकी है। ये जुलूस हमारे चौथे इमाम से मंसूब। अभी आपने मजलिस अव्वल में समात फरमाया कि चौथे इमाम पर जिम्मेदारियों का बोझ ज़्यादा था, मगर बीमार भी था। इंसाफ से बताएं, जब 11 मुहर्रम को हमारे चौथे इमाम को हाथों में हथकड़ियाँ, पैरों में बेड़ियाँ, कमर में लंगर, गले में खारदार तौक पहनाया गया है। आप समात फरमाते रहते हैं कि मौला के कमर में लंगर था। लंगर कहते किसे हैं? अपने जवानों के लिए हमारे बुजुर्ग सुनते रहते हैं। अगर आपने एहसास कर लिया तो ये मुसाइब मुकम्मल होगा। तसव्वुर शर्त है अज़ादारों, लम्हे फ़िक्रिया है, सोचने का मकाम है। रवायत के जुमले हैं कि इमाम के गले में जो तौक़े खारदार था, मेरे मौला को सीधे खड़ा नहीं होने देता था। मेरा मौला जब भी गर्दन को उठाना चाहता था तो खारदार तौक़ गले में चुभता था। अल्लाह अकबर। इस मंजर को जहन में रखते हुए लंगर को समात फरमाएं। लंगर कहते थे, पहले ज़माने में कैदी के कमर में एक लोहे की जंजीर बांधी जाती थी। उस जंजीर का सिरा लोहे के एक टुकड़े से मुत्तसिल किया जाता था, जो 50 किलो का भी होता था, 1 कुंटल का भी होता था, 1.5 कुंटल का भी होता था। हाय मेरा गरीब इमाम, हाय मेरा बीमार इमाम, चंद कदम चलता था, लंगर को खींचता था, खींचने के बाद थोड़ी देर के लिए खड़ा होकर सोचता था, हाय सज्जाद, अल्लाह अकबर, खुदा को किसी गम में न रुलाए सिवाय गम सैयदुश्शुहदा के। इस मौसम में भी आपको गर्मी का एहसास हो रहा है, आप तड़प रहे हैं। बहुत लोग ये भी करेंगे कि गर्मी का एहसास हो रहा है, पसीना नहीं निकल रहा है। इंसाफ से बताएं, मौसम ठंडा है, अरब की चिलचिलाती हुई धूप है। हाय मेरा चौथा इमाम, लोहे की जंजीरों में सलासाल
روایت کے جملے ہیں کہ جب میرا چوتھا امام کبھی سائے میں جا کر کھڑا ہونا چاہتا تھا، ہائے شمر ملعون تازیانے کو ہوا میں لہرا کر کہتا تھا سجاد! اللہ اکبر، اللہ اکبر، اللہ ان آواز گریہ پر رحمت نازل فرمائے۔ خدا کو کسی غم میں نہ رلائے سوائے غم سید الشہداء کے۔ بہت سخت مرحلہ تھا جناب سید سجاد پر۔ عزیز و دل یہ کر رہا ہے کہ اس منظر کو پیش کیا جائے جب یہ لٹا ہوا قافلہ بازار کوفہ پہنچا تھا۔ تصور شرط ہے عزیزو، روایت کے جملے ہیں کہ جب یہ 11 محرم کو قافلہ کربلا سے چلا اور کوفے کے باہر یہ قافلہ روکا گیا ہے تو شہزادی زینب کو پہلی مرتبہ کوفے میں داخل ہونا یاد آیا ہے۔ تصور شرط ہے عزیزارو، اگر آپ نے تصور کر لیا تو مصائب مجھ میں طاقت نہیں کہ مکمل پڑھ سکوں، بس اشارہ کرتے ہوئے منزل پر پہنچنا چاہتا ہوں۔ روایت کے جملے ہیں کہ جب بازار شہر کوفہ کے باہر قافلے کو ٹھہرایا گیا نا، شہزادی زینب کو اپنے بابا کا دور یاد آیا، اس لیے کہ جب مولائے کائنات امیر المومنین کوفے میں حاکم بن کر آئے تھے تو اپنے بیٹے حسنین کو بھیجا، بیٹا حسن بیٹا حسین جاؤ اپنی بہن زینب و ام کلثوم کو لے کر آؤ اور کوفے والوں کو پہچانوا دیں کہ یہ میری بیٹیاں زینب و ام کلثوم ہیں۔ روایت کے جملے ہیں کہ جب امام مظلوم کربلا اور امام حسن مجتبیٰ اپنی بہنوں کو لے کر آئے تو کوفے کے باہر اسی جگہ پر قافلے کو روکا تھا جہاں دوسری بار قافلہ رکا تھا۔ حسنین آئے، بابا بہنیں آ گئی، مولا نے آواز دی بچوں ٹھہر جاؤ، شب کی تاریکی پھیلنے دو، رات ہو جائے گی تو بہنوں کو کوفے میں بلایا جائے گا۔ اللہ اکبر، روایت کے جملے ہیں، دل پھٹ جاتا ہے روایت کو سننے کے بعد۔ تاریخ نے لکھا شب کا اندھیرا پھیل چکا، مولا نے سلمان کو آواز دی، سلمان کوفے میں جاؤ، اعلان کر دو یا اہل الکوفہ، جو بالا خانے پر ہے وہ نیچے اتر جائے، جو باہر ہے وہ اندر چلے جائے، اس لیے کہ علی کی بیٹیاں کوفے میں داخل ہونے جا رہی ہے۔ اللہ اکبر، یہ پہلا منظر تھا جب شہزادی زینب ام کلثوم کوفے میں داخل ہو رہی تھی۔ ہاں، جب دوسری مرتبہ شہزادی زینب اسی مقام پر کھڑی ہوئی تو منظر عجب تھا، بازار سجائے جا رہے تھے، نشی آیا